لنگر کا وسیع اہتمام ہے یہ سامنے اس طرف ٹینٹ لگے ہیں یہاں تمام شرکاء مارس کے لیے لنگر کا وسیع اہتمام ہے مزار شریف پہ حاضری دے کے سبھی حضرات لنگر کھا کے جائیں تمام شرکاء مارس کے لیے لنگر کا وسیع اہتمام ہے یہ سامنے ٹینٹ لگے ہیں ادھر آپ کو لنگر پیش کیا جائے گا کوئی بھی بات میں شامل ہوا ساتھی لنگر کھائے بغیر نہ جائے بھائی جان ایسے نہ کرو یار ایسے اینڈ نہیں کرنا بہت تھا ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد مجبور میرے بابا جی زندہ باد اجل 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 اجل